بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے دوستو حضرت صاحب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ لوگوں میں سب سے زیادہ سخت آزمائش کس کی ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انبیاء کی میں نے پوچھا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر درجہ بدرجہ مقربین کی آدمی کی آزمائش اس کی دینی مقام کے مطابق ہوتی ہے اگر دین میں مضبوط ہو تو سخت ازمحال میں دنیا میں بھیجا کہ آپ کی آم سے پہلے ہی آپ کے شفیق والد اس دنیا سے کوچ فرما چکے تھے پھر جب حضور کرم صلی اللہ علیہ وسلم چھ سال کے ہوئے تو آپ کے سر سے ماں کی ممتا کا سایہ بھی اٹھ گیا آپ کے دادا کی شفقت ہی سب سے بڑا سایہ تھی دادا اپنے اس یتیم پوتے کا بے حد خیال رکھتے وہ ان کی نیند و راحت خوراک اور لباس کا اس قدر خیال رکھتے تھے کہ دیکھنے والے حیرت میں ڈوب جاتے آپ کو دادا سے اتنی محبت اور شفقت ملی کہ آپ نے کبھی والد اور والدہ کی کمی محسوس نہ کی ناظرین گرامی، یہ اسی دور کی بات ہے کہ جب ستر سال بعد یمن کو سیف الحمری نے کی قبضے سے چھڑا کر وہاں پر اپنی حکومت قائم کی بے سیف حمری کی اس کامیابی سے پورا عرب خوش تھا اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ یہ حقشی ہر طرح سے مکہ والوں سے دشمنی مول لیتے تھے اور یہی وہ حقشی تھے کہ جنہوں نے ابراہا کا ساتھ دیا جب اس نے مکہ پر حملہ کیا تھا خیر مکہ سے ایک وقت یمن کے نئے بننے والے بادشاہ سیف ہمری کو مبارکباد دینے کے لیے روانہ ہوا اس لشکر کی قیادت نبی کریم کے دادا جان حضرت عبد المطلب کر رہے تھے جب یہ وقت یمن پہنچا اور بادشاہ کو اس وقت کی عام کے متعلق بتایا گیا تو بادشاہ نے کہا کہ وہ کل اس وقت سے ملاقات کرے گا رات گزرنے کے بعد بادشاہ سیف الحمری نے یہ حکم دیا کہ وہ صرف وقت کی قیادت کرنے والے سے ملنا چاہتا ہے چنانچہ حضرت عبد المطلب اس کے دربار میں پیش ہوئے تو بادشاہ نے سارے دربار کو کہا کہ ہم دونوں کو اکیلا چھوڑ دیا جائے اس کے بعد بادشاہ کہنے لگا ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ مکہ کی سرزمین پر ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جس کے دونوں کاندھوں کے درمیان بالوں کا ایک گچھا ہوگا اس کا نام محمد رکھا جائے گا وہ یتیم ہوگا اور اپنے دادا کی کفالت میں ہوگا اور ہمارے علماء کے مطابق یہی وہ وقت ہے کیا آپ نے ایسا بچہ دیکھا ہے حضرت عبد فرمانے لگے ہاں میرے پوتے میں یہ سب خصوصیات موجود ہیں بادشاہ کہنے لگا بے شک میں یہ سب جانتا ہوں کیونکہ میرے جاسوس مکہ میں موجود ہیں میں یہ بھی جانتا ہوں کہ وہ بچہ کوئی عام نہیں ہے اور آپ بھی یہ جانتے ہیں بادشاہ مزید کہنے لگے کہ اگر مجھے یہ ڈرنا ہو کہ اس بچے کے سبھی دشمن ہو جائیں گے تو میں ابھی سے آپ کی اور اس بچے کی عظمت کا اعلان کر دیتا اس کے بعد بادشاہ نے سارے وقت ملاقات کی سب کو بہت عزت دی اور ڈھیر سارے انعامات ہیرے جواہرات اور ایک ہزار اونٹ دے کر ان کو روانہ کیا اور ساتھ میں بتا دیا کہ یہ سب تمہارے سردار عبد المطلب کی خوش اخلاقی کی وجہ سے ہے بس جب یہ کافلا مکہ پہنچا تو ہر طرف دھوم مچ گئی کہ حضرت عبد المطلب بادشاہ نے بہت عزت کی ہے انہیں اپنی سرحد تک خود چھوڑ کر گیا اس واقعہ کے بعد سے حضرت عبد المطلب کا مکہ میں روب پہلے سے بھی زیادہ ہو گیا بے شک اس واقعے سے پہلے بھی خاندان نبوی مکہ میں بہت عزت والا تھا لیکن اس واقعے کے بعد مکہ کے لوگ حضرت عبد المطلب کے رو تلے دب گئے حضرت عبد المطلب کا زندگی بھر کا معمول تھا کہ سونے کے وقت میں کوئی ان کے خواب واہ کے اندر نہیں آ سکتا تھا نہ ہی کوئی ان کے بستر پر بیٹھنے کی ضرورت رکھتا تھا اب ننہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف ان کے خواب گاہ کے اندر جا سکتا تھا بلکہ اپنے اس پوتے کے بغیر وہ خواب گاہ سردار قریش کو گوارا ہی نہ تھی وہ اپنے سارے معمولات کو ترک کر کے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ سلاتے اور ان کی ہر خواہش پوری کرتے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن میں بعض حیران کے واقعات پیش آئے انہی میں سے ایک واقعہ سرن نگاروں نے لکھا ہے اس کے مطابق بنو مدلج کے لوگ کھوج لگانے کے ماہر تھے جس شخص کا پاؤں ایک بار بھی دیکھا ہوتا زمین پر اس کے نقوش پا دیکھ کر وہ فوراں پہچان لیتے تھے کہ یہ اسی کے نقوش ہیں ایک مرتبہ یہ لوگ مکہ میں آئے تو انہوں نے حضرت مطلب سے ملاقات کے دوران کہا اپنے اس بچے کی بہت حفاظت کرنا کیونکہ یہ عام بچہ نہیں ہے اس کے قدم قدم سے سے زیادہ مقام ابراہیم پہ لگے قدم سے مشابہ کسی شخص کا قدم ہم نے کبھی نہیں دیکھا ناظرین گرامی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب آٹھ سال ہوئی تو اللہ پاک کی طرف سے ایک اور آزمائش آ گئی وہ تھی آپ کے دادا جان کا آخری وقت تمام اہل و عیال حضرت عبد المطلب کے گرد جمع ہیں اربوں کی یہ روایت تھی کہ جب بھی کوئی بزرگ موت کے قریب ہوتا ہے تو وہ اس کی شان میں اشار پڑتے تھے اس لیے سب اپنے اپنے اشار پیش کر رہے تھے حضرت عبد المطلب کی آنکھیں نکاہت کی وجہ سے بند ہو رہی تھیں تمام اہل و عیال کو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حسن سلو کی وسیعت فرمائی خصوصی طور پر حضرت ابو طالب کے ہاتھ میں ہاتھ دیکھ کر فرمایا اے میرے بیٹے سن لے اور یہ ذہن نشین کر لو کہ یہ کوئی عام نہیں بلکہ اللہ کا خاص بندہ ہے جس کے قدم کے نشان ہمارے جد امجد ابراہیم کے قدموں سے کی تصویر ہیں اب میرا بیٹا تمہارے تحویل اور کفالت میں ہوگا اس کا خاص خیال رکھنا سبھی خاندان سن رہا تھا اور غم سے نہ ڈھال تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چاچاؤں اور پھوپھیوں کی طرف آسو بہا رہے تھے امیا نے اپنے جذبات کا اظہار کیا تو حضرت ابو مطلب کی آنکھیں بند ہو چکی تھیں زبان بھی نہ ہل سکتی تھی مگر ابھی تک زندہ تھے اور ہوش میں تھے نکاہت کی وجہ سے اپنے سر کو آہستہ آہستہ جمبش دے کر اپنی بیٹی کے اشار کی تائید کی یہ اشار سنتے سنتے ہی ان کی روح کرس انسری سے پرواز کر گئی ان اشار کا ترجمہ یہ ہے اے میری آنکھوں آج خوب آنسو بہاؤ اس شخص پر اشک بار ہو جاؤ جو اعلی اخلاق و عادت کا مالک اور بڑی شان و شوکت کا مالک اور بڑے نصیبے والا تھا ضرورت مندوں کا سر پرست خوبصورت اور اعلی مرتی تھا مکہ میں حضرت عبد المطلب کے انتقال سے کورام مچ گیا پورا مکہ جنازہ لے کر چلا اور انہیں مکہ سے باہر حجون میں دفن کیا گیا حضرت ام ایمن روایت کرتی ہیں کہ میں نے دیکھا تو وہ منظر کہ جب حضرت عبد المطلب کے تابوت کو لے جا رہے تھے تو حضور اکرم بھی اس تابوت کے پیچھے پیچھے روتے روتے بھاگ رہے تھے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی نے ایک مرتبہ دریافت کیا کہ کیا آپ کو عبد المطلب کی موت کا منظر یاد ہے تو آپ نے فرمایا کیوں نہیں میں اس وقت آٹھ برس کا تھا میرے جد امجد عبد المطلب کی وفات ہربل فجار سے قبل ہو گئی تھی